المنا المنا بيكي وعرس المنا بيكي وعرس امونا صدام سعد علي امونا صدام سعد علي ما دل حسنه مقدومه كونين ذہن میں فکر آیا ایمون سو دم ساز علی مادر حسنین ایمون سو دم ساز علی مادر حسنین مخدومہ کونین ایمون سو دم ساز علی مادر حسنین مخدومہ کونین تو قلب تو قلب شہنشاہ تو قلب شہنشاہ مدینہ کا ہے سکھ چین تو قلب شہنشاہ مدینہ کا ہے سکھ چین مخدومہ کونین تو قلب شہنشاہ مدینہ کا ہے سکھ چین مخدومہ کونین گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ اے جان خدیجہ اے گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ بوسا گاہے بوسا گاہے جبریل امی بوسا گاہے جبریل امی ہیں تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی ہیں تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی ہیں تیرے گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ بوسا گاہے جبریل امی اے تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی اے تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی اے تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی اے گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ جبریل امی اے تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی اے تیرے نالین مخدومہ کونین بوسا گاہے جبریل امی
گاہے موسا کہے جبریل امین اے تیرے نال مخدوم پر کون ہے موسا کہے جبریل اے تیرے نال مخدوم پر کون ہے موسا کہے جبریل امین سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ اے گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ گلشن سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ بوسا کہے موسا کہے جبریل امین اے تیرے نال مخدوم کون ہے موسا کہے جبریل امین جزو بدن سید عالم ہے تیری ذات اے مادر سادات جزو بدن سید عالم ہے تیری ذات اے مادر سادات جزو بدن فرزند تیرے فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم کون ہے فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم کون ہے جزوے بدن سید عالم ہے تیری ذات اے مادر سادات امام ہی تے سید ہے کہ محمد مصطفیٰ سید الانبیاء نے کہ محمد مصطفیٰ بھی امام نے او نبیان دے امام نے تے پھر محمد مصطفیٰ دے پتر بھی امام نے سبحان اللہ ذات جزو بدن سید عالم ہے تیری ذات ذات سادات اے انہوں نے نا قافیہ ملایا شاعر نے جزو بدن سید عالم ہے تیری ذات اے مادر سادات فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم کون ہے فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم کون ہے فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم
ستاروں میں کمر چودھویں سب کا رخ ماند ہو سب کا چودھویں نہ جن جڑیا ہوئے تے ہر شے یہ مدم پہ ہی ہوندی ہے جیسے ہو ستاروں میں کمر چودھویں سب کا رخ ماند ہو سب کا ہے پاکیزہ تو ایسے ہے پاکیزہ خواتین کے ماں بہن مخدوم ہے کون ہے تو ایسے ہے پاکیزہ خواتین کے ماں بہن مخدوم ہے کون ہے تو ایسے ہے پاکیزہ خواتین شبر ہے مر جا دالس میں ہے قرآن دالس میں ہے قرآن دالتوں کی مراد ہونا لئی ہے دلیل کہ جنہوں دلیل چاہی دی ہوئے دال اس میں ہے قرآن مر جل بہرین التقیان بینہما برزخ لا یبغیان یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان شبیر تیرا لؤلؤ شبر ہے مرجان دالس میں ہے قرآن دالس میں ہے قرآن لا ریب علی لا ریب علی لا ریب علی اور تو ہے مجمع بہرے مخدوم ہے کون ہے لا ریب علی اور تو ہے مجمع بہرے مخدوم ہے کون ہے نبوت اٹھتی ہے نبوت تیری تعظیم کی خاطر
تقریب کی خاطر اٹھتی ہے نبوت داری داری کی خاطر تقریب کی خاطر تو این محمد ہے تو این محمد ہے محمد ہے تیرا این مخدوم ہے کون ہے امام حسن کو اٹھایا سیدہ نے گودی میں امام حسن کو اٹھایا تو امام حسن کو کہتے ہیں شبیہ محمد تو شبیہ مصطفیٰ نے یہ سیدہ کو فرمایا تو این محمد ہے تو این محمد امام حسن کو گودی میں اٹھایا تو شبیہ مصطفیٰ نے والدہ کا چہرہ دیکھ کے فرمایا تو این محمد ہے Yeah.
بے وجہ نہیں ارض و سماوات کا چکر بے وجہ نہیں ارض و سماوات کا چکر پھرتے ہیں برابر زمین آسمان چکر گھڑتے ہیں بے وجہ نہیں ارض و سماوات کا چکر پھرتے ہیں برابر تے آسمان بھی چکر لیندا ہے زمین بھی تے چکر کیوں لیندے نے بے وجہ نہیں ارض و سماوات کا چکر پھرتے ہیں برابر طواف تیرے در کا طواف تیرے در کا کیا کرتے ہیں دن رات مخدوم ہے کون ہے طواف تیرے در کا کیا کرتے ہیں دن رات مخدوم ہے کون ہے طواف تیرے در کا کیا کرتے ہیں قابل غور شعر کہہ رہا جناب غور فرمائیے کیوں کرو سوالات کیوں کرو سوالات لہد کا مجھے کھٹکا کیوں کرو سوالات لہد کا مجھے کھٹکا ہوں سگ تیرے در کا کیوں کرو سوالات لہد کا مجھے کھٹکا ہوں سگ تیرے در کا جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے مخدوم کون ہے جب ادنا ملازم ہے مخدوم کون ہے جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے مخدوم کون ہے جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے ملازم ہے جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے مخدوم کون ہے جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے مخدوم کون ہے جب ادنا ملازم ہے تیرے در کے نکیرے مخدوم کون ہے
تیرا مفتاح مهمات اے روح کرامات سبحان اللہ اے اسم مکرم تیرا مفتاح مهمات اے روح کرامات نازاں ہے تیری ذات پہ نازاں ہے تیری ذات پہ
خود صاحب قوسین مخدوم قوسین صاحب قوسین مخدوم قوسین رازا ہے تیری ذات پہ خود صاحب قوسین کہنا لازم ہوندا ہے کیونکہ جنہاں دے اُتے سائیاں نے جی عطا کیتی ہے انہاں دا نام سی ساجد ساجد چشتی صاحب اللہ انہاں نوں ساریاں جنتا عطا فرمائے کہ جنہاں سیدہ دی شان لکھی ہے در پہ تیرے در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ در پہ تیرے اے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ وارث سلطان مدینہ حاضر ساجد پہ بھی ہو لطف ساجد پہ بھی ہو لطف کرم صدقہ سبتے مخدوم ہے کون ہے ساجد پہ بھی ہو لطف کرم صدقہ سبتے مخدوم ہے کون ہے ساجد پہ بھی ہو لطف کرم صدقہ سبتے مخدوم ہے کون ہے ساجد پہ بھی ہو لطف در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے وارث سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ مدینہ
اس لئی تے کوئی درکار دا نہیں در پہ تیرے آواز دا سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے آواز دا سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ در پہ تیرے آواز دا سلطان مدینہ حاضر ہے کمینہ شاہِ مدینہ کا سکھ چین مخدوم اے کون ہے تو قلب شہن شاہِ مدینہ کا سکھ چین مخدوم اے کون ہے اے گلشنِ سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ اے گلشنِ سرکار رسالت کا نتیجہ اے جان خدیجہ بوسا گاہ جبریل امین ہے تیرے نالے مخدوم اے کون ہے بوسا گاہ جبریل امین ہے تیرے نالے مخدوم اے کون ہے بوسا گاہ بوسا گاہ جبریل امین ہے تیرے نالے مخدوم اے کون ہے بوسا گاہ جبریل امین ہے تیرے نالے جزوے نہ حکم کیتا کہ وہ دوبارہ شیر کبو جزوے بدن سید عالم حیدری ذات اے مادر سادات جزوے بدن سید عالم حیدری ذات اے مادر سادات جزوے بدن سید حیدری ذات اے مادر سادات فرزند تیرے فرزند تیرے سید کونین کے دونے مخدوم اے کونین